वाजिद अली शाह की सल्तनत की जब्ती और उसके असरात। 17 फरवरी 1856 को ईस्ट इंडिया कंपनी ने हुकूमत पर कब्जा कर लिया और वाजिद अली शाह पार्लियामेंट में मुकदमा दायर करने की इरादे से ये शेर पढ़ते हुए लंदन के लिए कलकत्ता से रवाना हुए। दरो दीवार पे हसरत से नजर करते हैं, रुखसत अहले वतन, हम तो सफर करते हैं। अंग्रेजी हुकूमत की तरफ से 4 आदमियों से ज्यादा इकट्ठा होना ममनू हुआ। हथियार जब्त कर लिए गए। नजमुल गनी रामपुरी ने जब्त किए हुए असलहे की ये फहरिस्त लिखी है। तोपे 720, आतिशी हथियार 1,92,307, तलवारें 5,79,554, मुख्तलिफ हथियार 6,94,060। हुकूमत के असलहा पर पहले ही कब्जा हो गया था। बड़े बड़े उमरा और ताल्लुकदार मुस्तस्ना थे। छोटे जमींदारों के असलहे की ये फहरिस्त है कि किसी ने जल जल के ये शेर कहा, लोहे से बहुत डरती है सरकार हमारी, लोहे से बहुत डरती है सरकार हमारी, पाजामा में कुंजी कोई जंहार ना बांधे। अवध के सिपाहियों की बड़ी तादाद बर्खास्त करके सिख और पंजाबी भर्ती किए गए। 2 पलटने बंगाल भेज दी गईं। प्रोपेगेंडा शुरू किया गया कि वाजिद अली शाह नाच और रंग में मशहूर थे। मुल्क में बदनज़मी, शहर में खुशहाली और देहातों में फाका कशी थी। जुल्म जौर की चक्की में रियाया पिस रही थी और वाजिद अली शाह से इंतहाई नाराज थी। उनकी बरतरफी रियाया की भलाई के लिए जरूरी थी। इस प्रोपेगेंडे के लिए 1 महीना पहले अखबार तिलिस्म मौलवी मोहम्मद याकूब की इदारत में निकला। इसके 5 महीने बाद खीर नारायण अय्याज ने सहर सामरी और मौलवी गुलाम रसूल सखा ने मखजनुल अखबार जारी किया। ये सब हुकूमत की तरफ से गलत प्रोपेगेंडे के आर्गन थे। बहुत से मरक्के शाया किए गए जिनमें वाजिद अली शाह को नाचते और भाव बनाते दिखाया गया था। शहर की दुरुस्ती के लिए चौड़ी सड़कें निकलने लगी, जिससे हजारों खानमा बर्बाद हो गए। बादशाह के 88,000 मुलाजमीन में फहरिस्त दफ्तर शाही से मिली। इन्हीं बर्खास्तगी का हुक्म दिया गया। शाही असला अंग्रेजी मैगजीन में दाखिल हुआ। फील खाने से 200 हाथी, अस्तबल से 2,000 घोड़े और कबूतर खाने से 2 लाख कबूतर मिले, जो दिलाराम की बारादरी में कौड़िए के मोल नीलाम किए गए। हाथियों की गंगा जमनी हौदे, जरी झोल, घोड़ों के साज और विराग जो सैकड़ों मन चांदी सोने के थे, कौड़ियों में बिक गए। तमाम अहले शहर हथियार बंद थे। सबसे असलहे रखवा लिए गए। एक तलवार भी किसी के पास नहीं रह गई और शहर में सन्नाटा छा गया। नौबत का बजना, तोपों का छूटना, शाही सवारी की धूमधाम, रुपया शरफी की बारिश मौकूफ हो गई। 88,000 आदमी वाजिद अली शाह के नौकर थे। उनकी चहल पहल से दिन ईद, रात शब बारात का समा एकदम से खत्म हो गया। हथियार छीन गए। मालूम हुआ कि किसी ने जिंदगी छीन ली। घर घर मातम बरपा हो गया। किसी ने शेर कहा था और बच्चा बच्चा की जबान पर था। वाजिद अली प्यारा कलकत्ते को सिधारा, वाजिद अली प्यारा कलकत्ते को सिधारा, सड़कें निकल रही हैं, सूनी गली गली है। शोरा ने दर्द भरी नज़में कहीं। मीर अली ने लिखा, क्यों कर दिल गमजदा न फरियाद करे, जब मुल्क को यूं गनीम बर्बाद करे। मांगो ये दुआ कि अब खुदा बंद करीम उजड़ी हुई सल्तनत को आबाद करे। अमान अली सहर लिखते हैं, अजीब मजमा अहले कमाल था अफसोस, हजार है तो सोबत सोबत फलक न देख सका। न पांचों वक्त की नौबत, न वर्दियां, न गजर, न तोप चलती है, अब है गजब का सन्नाटा। जहां में साहिब जौहर की है ये बेकदरी, टके टके पे बिके असफहानियां क्या क्या। किसी का खुद गया पुश्ता, कहीं गिरी दीवार, चबूतरा कहीं गायब किसी का दरवाजा। जो कुछ खरीदने बाजार तक गया कोई, वहां से फिर आके जो आया तो घर ना पहुंचा पहचाना। ये हुक्म है कि ना हो चार एक जा बाहम, वो दिन गए कि शब रोज रहता था जलसा। शहीद शागिर नासिख लिखते हैं,
लखनऊ बेकस हुआ हजरत जो लंदन को गए, हम यहाँ नाला हैं वो फरियाद दुश्मन को गए। मीर परवरिश अली सखी लिखते हैं, क्यों हंसी है साकिनाने लखनऊ, ए जमीनो आसमां ने लखनऊ, याद है हमको वो शौकत शहर की, याद है हमको वो शान लखनऊ, मिर्जा वाजिद अली शाह बादशाह ले गए हमरा आने लखनऊ। सफीर लखनवी अहले शहर के गम का यूं इजहार करते है जबां पर हरेक के नाला आ, है जबां पर हरेक के नालहो आ, जहाँ था सारे लखनऊ की वो शाह, शहर शह के कदम से था आबाद, शहर शह के कदम से था आबाद, उम्रा ऐश में रैयत शाद, चश्मे फैज आम जारी था, कस व नाकस का काम जारी था, कहर ढाती है हाय दूरी है शाह, याद आती है अब हुजूरी है शाह, लखनऊ सारा हो गया वीरान, कूचा कूचा पड़ा है अब सुनसान, हुई इस दर्जन खाना बर्बादी, नाम को रह गई है आबादी। बहरहाल शहर से लेकर देहातों तक गम और अलम की घटा छाई हुई थी। कोई आंख ऐसी न थी जो अश्क बरा न हो, और कोई दिल ऐसा न था जो सोगवार न हो। देहातियों ने भी गीत बनाए थे जो मशहूर हो गए। एक गीत के बोल यूं हैं, वाजिद अली मेरा प्यारा अब लंदन को सुधारा, गलियों गलियों खाक उड़त है सड़कों सड़कों अंधियारा। एक गीत के दो बोल मुलाजा कीजिए, हजरत गए लंदन हम पर कृपा करो रघुनंदन। इसमें देखने की बात यह है कि ये नहीं कि इन पर कृपा करो, बल्कि ये कहा कि हम पर कृपा करो। इसके मानी ये है कि रियाया बादशाह की तबाही को अपनी समझती थी। किसी ने कहा था और मशहूर हो गया, फिरंगी के घर घर दिवाली, हमरे घर घर अंधियारा। किसी ने कहा, दिल का चैन हमारा वाजिद अली प्यारा, ले गया फिरंगी हथियारा, फिर ला इनको करतारा। उसकी टूटी फूटी शायरी न समझे, ये टूटे हुए दिलों की पुरदर्द सदाएं हैं कि जो वादिद अली शाह ने रियाया के दिल में कितना घर बना लिया था। उनकी जुदाई और उनकी तबाही पर खून के आंसू रो रहे थे। ये तो थे अवध के लोग। 400 मील दूर दिल्ली में गालिब कहते हैं, तबाही रियासत अवध ने बआ के बेगाना महल हूँ, मुझको और भी अफसरदा दिल कर दिया, बल्कि मैं कहता हूँ सख्त नाइंसाफ होंगे वो अहले हिंद जो अफसरदा दिल ना हो। गरज ये अशार नहीं, अहले लखनऊ के दिल का दर्द है, जिसने शेर का कालिब इख्तियार कर लिया है। अंग्रेजों से नफरत और बरहमी की ये इंतहा थी कि जब पहली अंग्रेजी सिक्का लखनऊ में आया जिस पर मलका विक्टोरिया का चेहरा था, तो किसी ने शेर कहा था और वो मशहूर हो गया। कहा था, सरकट के कंपनी के बिके 16 आने को, सरकट के कंपनी के बिके 16 आने को, आएंगी मलका टूरिया खर्ची चलाने को। खर्ची का मतलब होता है बदकारी से कमाई हुई दौलत को खर्च करने वाली। ये नया मुहावरा अंग्रेज हिंद बंदों दुश्मनों की मानी में पैदा हो गया। यानी जिस तरह हर बुराई और मुसीबत दुश्मनों के लिए कही जाती थी, इस तरह अब औरतें अंग्रेज बंदों के कहने लगी। और आज तक ये मुहावरा लखनऊ की औरतों के जबान पर है। जैसे किसी ने कहा फला बीमार है, तो इससे पूछा, है अंग्रेज बंदे क्या बीमार हैं? रियाया के गैर मौलम का यह आलम था कि उसके लिए लोगों ने तरह तरह के शेर कहकर और नज़में कहकर अपने दिल का हाल बयान किया। शहर के लोग पढ़े लिखे, मामला फहिम और मशगूल होते हैं, वो हादसात को भुला देते हैं, मगर देहात के लोग बहुत दिन तक याद रखते हैं, खास तौर पर औरतें। लखनऊ और इसके देहातों में सल्तनत की जब्ती के मामले में यही हुआ। शहर के लोग जब किताबों में वाकयात पढ़ते या इमारतों को चश्मे इबरत से देखते हैं या कभी जिक्र निकल आता है तो बेख्तियार आहें भरने लगते हैं। मगर देहातों में आज 100 बरस के बाद भी ईद बकरीद होली दिवाली बहार बरसात और मुहर्रम में गम ताज़ा हो जाता है। जोश मलियाबादी ने अपनी सवाने उम्री यादों की बारात ने अपने बचपन का ये वाकया लिखा है कि बरसात में बहुत सी औरतें उनके सहन में कजली गा रही थी और झूला झूल रहे थे कि इतने में इनकी खिलाई हाँफती कांपती लकड़ी टेकती ही आई और गाने वालियों से कहा, बच्चियों जरा ठहर जाओ,
آج یہ پھوس بڑھیا گائے گی۔ وہ سب پیچھے سرک کر بیٹھ گئی۔ بڑی بی نے اپنے سر کی چادر پھینک دی، ان کے سفید بال اڑنے لگے اور اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر بڑے دردناک لہجے میں گانا شروع کر دیا۔ ہائے تمرے بنا برکھا نہ سہائے، اے مورے کلکتہ کے جویا، یعنی تمہارے بغیر برخاست اچھی نہیں لگتی ہے میرے کلکتہ جانے والے، اللہ تمہیں لائے، ہائے اللہ تمہیں لائے، اللہ تمہیں لائے۔ بڑی بی کو گاتے اور روتے دیکھا تو میں یعنی جوش ملیح آبادی جھولے سے کود پڑا، ان کے سینے سے جا کر لپٹ گیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ میرے روتے ہی تمام گانے والی چھوکریاں بھی منہ پر پلو رکھ کر رونے لگی۔ گھر کی تمام خواتین انتہائی سراسیمگی کے ساتھ دوڑ پڑی اور پوچھنے لگی، اے خدا کے واسطے جلدی بتاؤ کیا ہوا؟ بڑی بھی، ذرا انصاف سے کام لو، اپنی چھاتی پر ہاتھ رکھ کر سوچو کہ برکھا رت میں برسائے اور ہائے جان عالم پیا کی یاد نہ آئے۔ ہائے قیصر باغ میں برکھا کے جھولے میں خود دیکھے ہوں، میری آنکھوں میں پھر رہی ہیں وہ بہاریں۔ ہائے میرے جان عالم پیا، موئے فرنگیوں نے گلا گھوٹ کر تم کو مار ڈالا۔ ہائے لکھنؤ کے سہاگ لٹ گیا، قیصر باغ کی بارادری اندھیرے میں ڈوب گئی۔ ہائے شہزادیاں ٹھوکریں کھاتی پھرنے لگیں۔ اتنا کہہ کر بڑی بی نے دوبارہ اپنی آنکھوں پر پلو رکھ لیا اور رو کر گانے لگی، ہائے تمرے بنا، ہائے تمرے بنا برکھا نہ سہائے، اے مورے کلکتہ کے جویا، اللہ تمہیں لائے، اللہ تمہیں لائے۔ بڑی بی کے اس درد دل نے پورے گھر کو ہلا کر رکھ دیا، سب کی آنکھوں سے باران جاری ہو گئے۔ میری ماں نے چیخ ماری، میری غضبناک پھوپھی بھی ہچکیاں بن گئی اور دادی جان بھی منہ پر آنچل رکھ کر رونے لگی، اور گانے والی چھوکریوں کو تو برا حال ہو گیا۔ گھر کا ذرہ ذرہ چیخنے لگا، اللہ تمہیں لائے، اللہ تمہیں لائے۔ اچانک ایک اور واقعہ انہوں نے یہ لکھا ہے، کہتے ہیں ایک روز میں لکھنؤ کے نخاس والے مکان کے بالائی منزل کے برآمدے میں اپنی کھلائی بڑی بی کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا کہ سڑک سے دفتن تڑاک تڑاک کی آوازیں آئیں۔ بڑی بی نے جھک کر دیکھا اور زار رونے لگی۔ میں نے پوچھا، یہ بیٹھے بیٹھائے رونے کیوں لگی بڑی بی؟ انہوں نے روتے ہوئے کہا، بیٹا موا گاڑی والا گھوڑے کو چابک سے مار رہا ہے، تڑاک تڑاک۔ ہمارے جان عالم پیا کے زمانے میں ان گھوڑوں کو رئیسوں کی آبرو سمجھا جاتا تھا، ان کو دودھ جلیبی اور ملائی کھلائی جاتی تھی۔ جب سے ان بندر فرنگیوں کا راج ہوا ہے، ان غازی مردوں کو مارا جانے لگا ہے۔ یہ کہتے کہتے اپنی بے بوٹی کی کھکھل سینے پہ مار کر کہا، ہائے جانے لم پیا، اب نہ پلٹیں گے لے گئے فرنگی۔ بڑی بی کی بات سن کر میں بلبلا گیا اور اس دن سے فرنگیوں سے نفرت ہو گئی۔ پرانے زمانے میں شب عاشور دیہاتوں کے ہندو مسلمان عورتیں چیٹیوں کی قطاروں کی طرح چاروں طرف سے شہر میں گاتی ہوئی آتی تھی۔ آصف الدولہ اور حسین آباد شاہ نجف کے امام باڑوں کی صبح تک زیارت کرتی ہیں اور کہیں ٹھہرتی نہیں، قطار کی شکل میں گاتی ہوئی گزرتی رہتی ہیں۔ ایک دم کے لیے تو توقف ممکن نہیں، کیونکہ ان کے پیچھے لاکھوں کا مجمع ہوتا ہے۔ لاکھوں میں مبالغہ ضرور معلوم ہوتا ہے، مگر جو مجمع میں نے دیکھا ہے اس کی کثرت کا اظہار ہزاروں سے کرنا اس کی تخفیف ہے۔ جس طرح ان کے قدموں کی رفتار میں توقف نہیں ہوتا، اسی طرح ان کی زبان بھی نہیں رکتی، مسلسل گاتی رہتی۔ اس گانے کو وہ دہا رونا کہتی ہیں۔ یہ طریقہ ہمارے زمانے تک تھا، اب شاید اب بھی ہو، مگر اب شاید وقت کے ساتھ ساتھ حالات بدل گئے ہیں۔ ان کے گیت میں دو لفظ بارہا آتی ہیں، بی بی کا لال اور نکی۔ میں نے ایک سن رسیدہ آدمی سے نکی کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ نکی علی نقی خاں کو کہتی ہیں۔ واقعہ کربلا کے ساتھ سلطنت دعوت کی تباہی کا ماتم بھی کرتی ہیں اور اس کا ذمہ دار علی نقی خاں کو قرار دیتی ہے۔ یہ سکھائی ہوئی باتیں نہیں ہیں، دل سے بے اختیار نکلی ہوئی آہیں ہیں، بےتابانہ آنسو ہیں جو بتاتے ہیں کہ بادشاہ اور رعایا میں کتنی محبت تھی، بلکہ سارے ہندوستان کو حکومت اودھ محبوب تھی، کیونکہ وہ امیر گر سرکار اور بے سہاروں کا سہارا تھی۔ یہ سب کچھ جو بیان کیا جا رہا ہے، یہ حقیقت میں لکھنؤ کی صحیح تاریخ۔ عام طور پہ لکھنؤ کی تاریخ یعنی اودھ اور لکھنؤ کی تاریخ کو اس قدر بگاڑ کر اور طرح طرح سے اس کے اندر
باہر سے لا کر واقعات ڈالے گئے ہیں کہ اصلی بال چال پالنا مشکل ہے، لیکن یہ صحیح تاریخ کی کتابوں میں جو واقعات درج ہے ان کا ذکر کیا جا رہا ہے، اس لیے اس کا جاننا بھی بہت ضروری۔ جنگ آزادی یا بغاوت، یہ بھی ایک مسئلہ ہے۔ بہرحال آپ جنگ آزادی کہہ لیجئے یا بغاوت کہہ لیجئے، اپرائزنگ کہہ لیجئے، جو کچھ بھی جی چاہے کہہ لیجئے، لیکن اس کے بارے میں یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ دو پلٹنیں 1934 لکھنؤ میں مقیم تھیں۔ انہوں نے اودھ کے ایکسیشن کو غیر منصفانہ کارروائی کے بارے میں مشورے کیے اور طے کیا کہ انگریزی راج الٹ دینے کے لیے بغاوت برپا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ 1857 میں جب پلٹنوں کی تبادلے کا وقت آیا تو ان میں سے ایک پلٹن بہرام پور اور دوسری بیرک پور بھیج دی گئی۔ ان دونوں پلٹنوں کے دلوں میں انگریزی حکومت کی جانب سے سخت نفرت کا جذبہ موجود تھا اور انہوں نے دوسری پلٹنوں کے نام چٹھیاں روانہ کی۔ 34 پلٹن نے اس کارروائی میں پہل کی۔ ان چٹھیوں میں ہر پلٹن کو ہندوستان کے قدیم شاہی خاندان کی یاد دلائی گئی اور ظاہر کیا گیا کہ اودھ کے علاقے کی فوج کو برطرف کر دیا گیا ہے اور اس کے بجائے نئی پنجابی فوج بنائی گئی ہے، سکھوں اور پنجابیوں پر مشتمل ہے۔ یہ تحریک زور پکڑتی رہی، جس کی تفصیلات تاریخوں میں موجود ہے۔ بیرک پور بنگال میں کی پلٹن نے سب سے پہلے بغاوت کی، مگر وہ دبا دی گئی۔ 10 مئی 1857 کو میرٹھ میں بغاوت ہوئی اور باغیوں نے دلی پہنچ کر بہادر شاہ ظفر کو ہندوستان کا بادشاہ بنایا۔ یہ خبر سنتے ہی لکھنؤ کے 50,000 آدمی تلوار لے کر کھڑے ہو گئے۔ کانپور جو انگریزوں کا گڑھ فتح ہو گیا اور انگریزوں نے ہتھیار ڈال دیے، بیلی گارڈ کا محاصرہ ہو گیا۔ اب دلی، لکھنؤ، کانپور غدر کے بڑے مرکز تھے اور ہر محاذ پر یوپی کے سپاہی لڑ رہے تھے۔ ہندوستان کے بیشتر حصوں میں خاموشی تھی۔ امبالہ، پٹنہ اور کلکتہ میں معمولی ہشت مشت ہوئی۔ پنجاب، سندھ، سرحد، بنگال، آسام اور مدراس کے لوگ اور وہاں کی فوجیں وفادار دیسی ریاستوں کی مددگار رہی۔ گورکھوں اور سکھوں نے حمایت کی۔ رانا جنگ بہادر نیپال سے فوج لے کر آیا۔ خود انگریزی فوجیں نہایت منظم اور اعلیٰ جنرلوں کی کمان میں لڑ رہی تھی۔ جھانسی کی رانی اور نانا صاحب نے بے شک بڑی جوان مردی اور بہادری دکھائی۔ یہ بات خاص جاننے والی ہے کہ گورکھوں نے اور سکھوں نے اس جنگ میں انگریزوں کا زبردست ساتھ دیا اور انہوں نے خوب ظلم و ستم ڈھانے میں پوری مدد کی اور بلکہ شامل رہے۔ نیپال کا راجا جنگ بہادر اپنی ایک بہت بڑی فوج لے کر انگریزوں کی مدد کرنے کے لیے، انگریزوں کا ساتھ دینے کے لیے لکھنؤ آیا اور لکھنؤ شہر کے ایک بہت مشہور حضرت گنج کے چوراہے پہ، جس کو ہم لوگ الہ آباد بینک کا چوراہا کہتے ہیں، اس پہ خیمہ زن ہوا اور وہیں سے اس کی فوج نے مار کاٹ اور تباہی مچانا شروع کی۔ بر صغیر ہندوستان کے وسیع علاقے میں یہی کے باشندوں کا مقابلہ تمام ہندوستانی اور انگریزی قوم سے جس طرح ہوا، اس کی کیفیت رئیس احمد جعفری کی زبانی سنیے۔ انگریزی فوج منظم تھی، ماہر جنگ تھی، انگریزوں کے پاس وسائل اور ذرائع کی کمی نہ تھی، دولت تھی، جاسوسوں کی کمک تھی، راجاؤں اور زمینداروں اور تعلق داروں کی مدد تھی، سکھوں اور دوسرے سپاہیوں کی فوج در فوج تھی۔ اودھ کے باغیوں کے پاس نہ دولت تھی، نہ ذرائع، نہ تنظیم، وہاں حوصلہ تھا اور ہمت تھی، مر مٹنے کا جذبہ تھا، جان دینے کا ولولہ تھا۔ انہی ہتھیاروں سے وہ لڑتے تھے اور دشمنوں کے چھکے چھڑا دیتے تھے۔ تقریباً 18 مہینے لڑائی رہی۔ دلی کا 3 مہینے تک محاصرہ رہا اور فتح کی صورت نہ نکلی تو پنجاب سے فوجیں آئیں اور سخت مارکے کے بعد دلی فتح ہوئی۔ اس خبر نے اہل لکھنؤ کا جوش اور بڑھا دیا۔ رئیس احمد جعفری لکھتے ہیں، انگریزوں نے دلی فتح کر لی، لیکن اودھ کے باہمت لوگوں کے حوصلے میں اس حادثے سے بھی فرق نہیں آیا اور وہ زیادہ جوش و خروش کے ساتھ لڑنے لگے۔ انگریزوں کو پے در پہ شکستیں ہوئی۔ سر کولن 2 مرتبہ میدان چھوڑ کر بھاگا۔ سر ہنری لارنس، ایسا مایہ ناز جنرل جس نے دلی فتح کی تھی، جان سے مارا گیا۔ لارڈ ڈفرن خاک و خون میں غلطہ ہوا۔ سریندر ناتھ لکھتے ہیں، 16 نومبر 1857 کو انگریزوں نے سکندر باغ پر حملہ کیا، جس کا اہل لکھنؤ نے سخت مقابلہ کیا۔ کرنل گارڈن الیگزینڈر کا بیان ہے کہ قوی ہیکل حبشنیں جنگلی بلیوں کی طرح لڑ رہی تھی اور جب تک وہ ہلاک نہیں ہو گئی یہ شبہ نہیں ہوا کہ وہ عورتیں ہیں۔ سارجنٹ فوربس میچل کہتا ہے کہ ایک عورت پیپل کے بڑے درخت پر بیٹھی ہوئی انگریزی فوجیوں کو نشانہ بنا رہی تھی۔
آخر خود بھی گولی سے ہلاک ہوئی۔ بعد میں پتہ چلا کہ وہ ایک حبشی عورت تھی جس نے مردانہ لباس پہنا ہوا تھا۔ انگریزوں کی تازہ دم فوجیں مہاراجا کپورتھلا اور پٹیالہ کی قیادت میں پہنچ رہی تھی۔ آخر دلکشا اور عالم باغ میں انگریزوں نے اپنی ساری طاقت جمع کر کے بڑا زوردار حملہ کیا۔ اہل لکھنؤ نے بھی شدید مقابلہ کیا اور در و دیوار خون سے رنگین ہو گئے۔ پہلی مرتبہ شکست ہوئی مگر اہل لکھنؤ کی ہمت فرق نہیں آیا۔ لاہور کے مشہور مصنف میاں محمد شفیع نے 1857 کا ایک تحقیقی کتاب لکھی۔ اس میں لکھا ہے کہ دنیا میں کون سی ایسی قوم ہے جس نے اتنی ناکامیوں میں ہمت و جرات کا ایسا مظاہرہ کیا ہو اور شکست کے بعد تازہ دم ہو کر لڑی ہو۔ اور دوسرے روز ہی لکھنؤ میں پھر ڈھول بجا اور موتی محل کے محاذ پر ایسا رن پڑا کہ پہلے دن کی لڑائی پیچھے رہ گئی، لیکن انگریزوں کی منظم و مسلح فوج کے سامنے پھر بھی کچھ پیش نہ کی گئی اور لکھنؤ کے مجاہد داد شجاعت دے کر بیٹھ رہے۔ اس میں ذرا بھی شک نہیں کہ لکھنؤ کی حالت دلی سے بدرجہ بہتر تھی۔ شہر میں نسبتاً خلوص تھا اور علاقے بھی وطن پرستی اور دین پروری سے سرشار تھے۔ غداروں کی کمی تھی اور لڑتے وقت سپاہی و مجاہد عواقب و انجام سے بالکل بے نیاز ہو کر لڑے۔ انگریزوں کی کمک ہر طرف سے ہوتی رہی۔ آخر لکھنؤ کا محاصرہ ہو گیا اور 5 مہینے تک انگریزوں کو لوہے کے چنے چبانا پڑے۔ مولوی ذکا اللہ دہلوی تاریخ عروج عہد انگلیشیہ میں لکھتے ہیں، محصورین لکھنؤ کو اس ناامیدی نے نہ کہیں سے کمک آئے گی یا اور کوئی دستگیری و تائید ہوگی، ان کی ذہانت کو تیز کر دیا۔ وہ اپنی حفاظت کے لیے نئی نئی تدبیریں اپنی فکر دقیق سے ایجاد کرتے تھے۔ 5 مہینے کی لگاتار کوشش کے بعد لکھنؤ پر انگریزوں کا قبضہ ہو گیا۔ حضرت محل اور برجیس قدر نیپال چلے گئے۔ 15 دن تک لکھنؤ لوٹتا رہا۔ اس مہذب قوم کا بڑا کارنامہ یہ تھا کہ اس نے شاہی محلوں اور امام باڑوں کے تمام شیشہ آلات توڑ دیے، قیمتی سامان لوٹ لیا، شاہی عجائب خانے کے تمام جانوروں کو جس میں 107 شیر تھے گولی مار دی۔ میجر کارنیگی نے فرح بخش کے شاہی کتب خانے سے ساری کتابیں نکال کر آگ لگوا دی۔ لکھنؤ نے اور لکھنؤ کے جانباز لوگوں نے جو قربانی دی ہے اس کا بیان کر پانا بہت مشکل ہے۔ شرفائے لکھنؤ کی عزت۔ اس زمانے میں شرفائے لکھنؤ نے جس غیرت اور حمیت کا مظاہرہ کیا وہ تاریخ میں اپنی مثال ہے۔ شرفا کی عورتیں کنویں میں گر گئیں۔ کچھ معمولی درجے کی عورتیں جو باہر نکلتی تھیں درگاہ دربار میں جا کے چھپ گئیں۔ اکثر بہادر اور جاباز مردوں نے اپنے صحن میں عورتوں کو قتل کر دیا۔ جو بھاگ سکا وہ بھاگ گیا۔ شہر میں یہ ہو رہا تھا اور اضلاع میں لکھنؤ سے ہٹ کر جنگجو بہادروں نے مورچے قائم کر دیے تھے۔ راجہ دیوی بخش سنگھ، ناظم بیسواڑا، شیخ فضل علی، ناظم مہر مہدی حسن، ناظم سلطان پور، محمد حسن خان گورکھپور میں، خان علی خان خیر آبادی مولوی، محمد خان سنڈیلا میں، راجہ کاظم حسین بہرائچ میں، تجمل حسین خان زمیندار بھٹوا مو لکھنؤ میں، راجہ دیوی پرشاد سنگھ گونڈا میں، گلاب سنگھ، راجہ موہنا نرپت سنگھ، راجہ سر رانا مادھو بخش سنگھ، چودھری مصاحب علی، آنند کوری جوت سنگھ، راجہ تردامن سنگھ، راجہ اجودھیا اسی دم خم سے لڑتے رہے، ہارتے بھی رہے مگر ہمت نہیں ہاری۔ انگریز تاریخ داں ملرس نے تاریخ بغاوت ہند میں لکھا ہے کہ بیٹی مادھو سنگھ تعلق دار جب اپنے قلعے کی حفاظت نہ کر سکا اور قلعہ انگریزوں کے سپرد کر دیا تو اس سے کہلوایا گیا کہ خود کو بھی انگریزوں کے حوالے کر دے، تو اس نے جواب دیا کہ یہ جسم بادشاہ کا ہے اور اسی جواں مردی سے لڑتا رہا۔ یہ حالات دیکھ کر جنرل اوٹرم کے پاس لارڈ کیننگ نے یہ اشتہار جاری کرنے کا حکم بھیجا۔ اودھ کی کل آراضی باسنائے 6 تعلقہ داروں کے ضبط کی جاتی۔ جو تعلقہ دار اور زمیندار فوراً اپنے کو گورنمنٹ کے لطف و کرم کے حوالے کر دے گا وہ موت اور قید کی سزا سے معاف کر دیا جائے گا، بشرطے کہ وہ یہ ثابت کرے کہ اس نے بغیر کسی اشتعال کے کسی کو قتل نہیں کیا۔ جن لوگوں نے انگریزوں کی جانیں بچائیں انہیں خاص عنایتوں سے سرفراز کیا جائے گا۔ جنرل ایرم نے گورنر جنرل کو سمجھایا کہ لکھنؤ پر قبضہ تو ہو گیا مگر باغی ضلع میں چلے گئے اور اثر نو مورچے قائم کر دیے۔ ایسی حالت میں اگر ان سے
बहुत से दुश्मन का सलूक ना किया गया, अच्छे बर्ताव का मुस्तहकम जमानत दी गई, तो ये वो गौरिल्ला वार शुरू कर देंगे जिसमें हजारों अंग्रेजों की जानें जाएंगी। दूसरे हुक्काम ने भी इसकी तायीद की, तो ये फकरा बढ़ाने की इजाजत दी गई। जो लोग अपने को गवर्नमेंट के रहम करम के हवाले कर देंगे, इनके इस्तेकाक मुस्तहकम किए जाएंगे। आसार यादगार का बयान है कि इश्तिहार का कोई असर नहीं हुआ और इसी जोर शोर से जंग जारी रही। लॉर्ड कैनिंग बहुत घबराया और सर रॉबर्ट मंटगमरी को इस मुहिम पे आमादा किया और जनरल बैरो को इलाहाबाद तलब करके इजाजत दी कि जिस तरह अवध के लोग राजी हों उन्हें राजी किया जाए। उन्होंने बड़े बड़े वादे किए और हर कीमत पर राजी करने की कोशिश की, मगर कामयाबी नहीं हुई। इस पर भी बैर और हिम्मत बांधे रहे और माफी दरगुजर के इश्तिहारात जारी करते रहे। जाती तौर पर भी खतूत लिखे जिनमें बड़े बड़े वादे किए थे। बाज अफराद को यहाँ तक लिखा कि जिन अंग्रेजों को आपने कत्ल किया है उसका भी ख्याल नहीं किया जाएगा। इस पर भी अवध के बहादुरों ने जंग नहीं बनती, तो खैर खां ने अंग्रेज के जरिए से अफाम तफहीम कराई और हर तरह की जमानत दिलवाई और लोगों को माफी तलब करने पर आमादा किया, मगर जो आया वो आन बान से आया और सिपाहियाना अंदाज में गुफ्तगू की। तजम्मुल हुसैन 22,000 जंगजू सिपाहियों के साथ नेपाल की तराई से वापस आए। मीर मेहंदी हसन नाजिम सुल्तानपुर 15,000 आदमियों के साथ आए। मीर दोस्त अली खलील 12,000 सिपाहियों के साथ हाजिर हुए। शेख फजल अली नाजिम सलोन के साथ 5,000 मरने वाले जवान थे। तजम्मुल हुसैन हसन खां की हाजिरी का वाकया आसार यादगार में लिखा है। जनरल बैरू एक फौज के साथ बहराइच में था कि तजम्मल हुसैन खां 22,000 जवानों के साथ माफी के लिए पहुंचे। अंग्रेजी फौज में हलचल मच गई और सब बंदी का हुक्म हुआ। तजम्मल हुसैन खां पालकी से उतरे और चंद चांद इशारों के हल्के में इस शान से आए कि दाहिना हाथ गोली लगने से बेकार था। वो एक बांस की नाली में था जिसे खिदमतगार संभाले हुए था। तपंचे की जोड़ी लगी हुई और बाएं हाथ में तलवार। जनरल के सामने आकर कुर्सी पर बैठ गया। जनरल और उसके रफ्का बहुत खुश अखलाकी से पेश आए और दौरान गुफ्तगू जनरल ने गालिबन तासुब के तौर पर इनके बागी हो जाने का जिक्र किया। तजम्मल हुसैन खान ने सख्त लहजे में कहा कि हम हरगिज बागी नहीं हैं। सरकार अंग्रेजी का कोई हक हम पर नहीं है। पुष्ट बापुष्ट से जिसका नमक खाया था इसके नामूस का साथ दिया और आपके हाथ से बचा के नेपाल पहुंचा है। अब मुल्क आपका है, आपकी रियाया में दाखिल हो रहे हैं और इसी तरह वफादार रहेंगे। बैरू ने मजान ये इम्तिहानन कहा कि अगर हम आपको कत्ल कर दें। उन्होंने तेवर बदल के कहा, अभी तो हम आप यकसा हैं, हम भी मुसल्लह हैं और आप भी। जनरल मुस्कुराया और इसकी पीठ पर हाथ रख के कहा, बहादुर ऐसे ही होते हैं। कर्नल शमशेर मोहतमिम बंदोबस्त ने अपनी रिपोर्ट में भी इनकी आन बान का जिक्र ऐसे ही किया है।